बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुशामदीद कहता हूँ। आज 20 मई है और दिन है जुमे का। व्यूअर्स, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर लंदन से है, जहाँ पे नवाज शरीफ मायूसी का शिकार हैं और उन्होंने अब एक बड़े फैसले का ऐलान करना है। ये बड़ा फैसला क्या है, इस पर तफसील से हम बात करेंगे और किससे मायूस हुए और क्यों मायूस हुए, ये भी तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा। और आपको बताता चलूँ, दूसरी खबर शहबाज शरीफ से मुतल्लिक है। इनके तेवर बदले हुए हैं, कुछ शिकायत की हैं पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से। इनकी नोयत क्या है और शिकायत दफ्तर क्यों खोला गया, और क्या शहबाज शरीफ भी कुछ अहम ऐलानात कर सकते हैं अगले 48 घंटों में, इनकी नोयत क्या होगी। और तीसरी अहम खबर, आज मुल्तान में जो ऐलान किया गया उसमें लॉन्ग मार्च कब करना है ये शामिल नहीं था। किसके कहने पर? इमरान खान ने अभी फैसला मौखिर किया, 25 और 29 तारीख दी गई है, इसके दरमियान ऐलान किया जाएगा। इसकी बुनियादी वजह क्या है, क्या पैगामात भेजे गए हैं पाकिस्तान के ताकतवर हलकों की तरफ से, ये भी तफसीलात प्रोग्राम में शामिल करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बताते चले, नवाज शरीफ साहब लंदन में बैठे हैं पिछले 2 बरसों से, और लंदन में बैठने का बुनियादी मकसद ये था कि पहले अपने आप को बचाया जाए। और वो नून लीग जो मुतहरिक नहीं थी पंजाब के अंदर, आपको याद होगा व्यूअर्स, इमरान खान ने हालिया दिनों में ये ऐलान भी किया कि बहुत सारे ऐसे लोग थे, 25 से 30 जिनकी तादाद थी, जिनको बताया गया कि जनाब आप अभी इंतज़ार करें क्योंकि एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनने वाला था। ये बात उन दिनों की है जब नवाज शरीफ साहब लंदन में थे। ख्वाजा आसिफ समेत, ख्वाजा साद रफ़ीक समेत बहुत सारे ऐसे पार्टी के अंदर के लोग थे जिनका ताल्लुक शहबाज शरीफ ग्रुप से था। मुतादिद बार ये वाइब्स देते रहे कि जनाब अगर आपका लीडर मुल्क से बाहर चला जाए तो हमने हलकों में जाकर क्या पैगाम देंगे, हम लोगों को क्या कहेंगे कि आपका लीडर क्यों भाग गया। और फिर आपको ये भी याद होगा कि मरीम नवाज मैदान में आई, ज़िमनी इंतखाबात के दौरान भी मैदान में आई। फेस इस्तेमाल किया गया मरीम नवाज का कि ये पार्टी का फेस है, लोग बाहर निकलते हैं, मरीम लोगों को मुत्तहद करने में कामयाब होंगी। ये वो बयानिया था जो मरीम के जरिए चलाया गया, और ताकि नवाज शरीफ को जिंदा रखा जा सके। नवाज शरीफ साहब की वो सियासत जो बाहर से चल रही है, शायद ये सियासत मुल्क के अंदर से ना चलती, और अगर वो जेल में होते तो शायद वो पैगाम जो लोगों तक पहुंचना था उनके ख्याल में शायद उस तरह पहुंच ना पाता। लेकिन मेरी इससे राय मुख्तलिफ है। मैं ये समझता हूं कि सियासतदान जब जेल में होगा तो वो शायद बड़ा लीडर बनकर सामने आता कि उसने अपनी सज़ा काटी, या आपका पॉलिटिकल बयान नहीं आया, आप अदालतों में जाकर उसे डिफेंड करते, लेकिन आपने बेहतर ही समझा कि आप मुल्क से भाग जाएं। ये बैकग्राउंडर मैं आपके सामने रख रहा हूँ, नवाज शरीफ का मुल्क से बाहर जाना और किस किस्म की सियासत वो करते रहे। लंदन को कैंप ऑफिस बनाया गया। मुल्क से बाहर बैठकर उन्होंने पाकिस्तान के इदारों को बुरा भला कहा, क्योंकि वो ये समझते थे कि उनकी हुकूमत को निकालने में पाकिस्तान की आर्मी का हाथ है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का हाथ है। पाकिस्तान के अंदर सिलेक्टेड और सिलेक्टेड का जो बयानिया है वो लाने वाली कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान की फ़ौज थी। और इस बयानिए को पहले काउंटर किया गया, पहले इसके ऊपर जो हमले थे वो किए गए जलसों के अंदर, बयानिया बिल्ट किया गया, और उन तमाम लोगों को, उन तमाम ताकतों को जो मुज़ाकरात की टेबल पर लाया गया। ये तरीका कार था जो नवाज शरीफ साहब ने अपनाया। नवाज शरीफ साहब की इस हद तक कामयाबी हुई कि पाकिस्तान के ताकतवर हल्के उस पेज पर भी आ गए। इम्पोर्टेड हुकूमत का बयानिया भी आपके सामने आया। इम्पोर्टेड हुकूमत बनती कैसी है, मार्ज वजूद में कैसी आती है, वो भी सब कुछ आपके सामने है। तो नवाज शरीफ साहब अपनी सियासत को चमकाने में कामयाब हुए इस हद तक कि उन्होंने पाकिस्तान के ताकतवर हल्कों के साथ जो मुज़ाकरात थे, जो ऑफ द रिकॉर्ड हो रहे थे, जो पसे पर्दा हो रहे थे, किसी को नज़र नहीं आ रहे थे, उसमें किसी हद तक कामयाब हुए। पैगामात भेजने शुरू कर दिए गए, और इन पैगामात की रोशनी के अंदर जो मुल्क के अंदर हुकूमत बनती है उसे इम्पोर्टेड हुकूमत का नाम दिया गया। अब नवाज शरीफ साहब लंदन में बैठकर पार्टी के मामला चला रहे हैं। पिछले 2 वर्षों में उनका बयानिया वोट को इज्जत दो के बाद जिस तरह तब्दील होता रहा, उनकी हुकूमत को क्यों ख़त्म किया गया, जो तब्दील होता रहा, पाकिस्तान के ताकतवर हलकों का गिरबान जिस तरह उन्होंने पकड़ा वो तब्दील होता रहा, और फिर खामोशी, और फिर खामोशी के बाद फिर शोर मचाना शुरू जो उन्होंने किया, ये उनकी उस स्ट्रेटजी का हिस्सा था जो सिर्फ लंदन में बैठकर इस पर अमल किया जा सकता था। नवाज शरीफ ने लंदन में बैठकर उन तमाम कुव्वतों को जो बिखरी हुई थी, तमाम सियासी जमातें जो इमरान खान के खिलाफ थी, उनको इकट्ठा किया और जरदारी से वो अलायंस किया जिसके बारे में बहुत सारे जो सियासी पंडित हैं, जो पाकिस्तान के जितने भी
تجزیہ کار ہیں جو سیاسی جماعتوں کو انالائز کرتے ہیں، وہ یہ کہتے تھے کہ شاید یہ اتحاد نہیں چلے گا، لیکن ہم نے وہ بھی ہوتے ہوئے دیکھا کہ تمام لوگ جن کا جو حملہ تھا اور ہدف تھا وہ عمران خان تھا، اسی لیے اکٹھے ہو گئے۔ اب نواز شریف صاحب ان تمام لوگوں کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ پاکستان کے طاقتور حلقوں سے جو ایکسپیکٹیشنز تھی، پہلے آپ نے برا کہا، پھر ان کو مذاکرات کی میز پر لائے، اب ان سے کچھ ایکسپیکٹیشنز رکھ رہے ہیں، وہ پوری نہیں ہوئی۔ سیاسی جماعتوں سے جو ایکسپیکٹیشنز تھی وہ پوری نہیں ہوئی۔ اب یہ ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں جس کی وجہ سے یہ فیصلہ کیا گیا، جس کی طرف میں آپ کو لے کر جا رہا ہوں اور خبر دینے لگا ہوں؟ نواز شریف صاحب پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ مشکل فیصلوں میں آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں، ہم اکیلے اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے۔ رانا ثناء اللہ صاحب میدان میں آگے، انہوں نے کہا کہ جو ایکسپیکٹیشنز ہمیں پاکستان کی سیاسی جماعتوں سے تھی ویسی سپورٹ ہمیں نہیں ملی، لہٰذا اب ہم کچھ بھی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ پچھلے 2 دنوں سے آپ یہ ہیڈ لائنز دیکھ رہے ہوں گے۔ اور پاکستان کے طاقتور حلقوں سے جو جس سپورٹ کی ضرورت تھی وہ سپورٹ انہیں اس انداز میں نواز شریف کے مطابق نہیں ملی، اور اس سپورٹ کا تعلق کیا ہے؟ وہ بڑا بنیادی سا تعلق ہے اور بڑی بنیادی سی چیز ہے کہ ہمارے کیسز کو ختم کیا جائے۔ اور اب ملک کے اندر جب سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان تمام کیسز کا ریکارڈ سیل کرنے کی ہدایت جاری کی، پروسیکیوشن کو کی تبدیلی کے حوالے سے، ان کے تحفظات کے حوالے سے تاریخیں دی اور کہا کہ اپنے تحفظات کو، یعنی جو نوٹسز ہوئے ان میں پیغام جو بھیجا گیا ہے کہ آپ اپنی ریزرویشنز عدالت کے سامنے پیش کریں۔ تو اب یہ سیاسی منظرنامہ عمران خان کے خلاف اور نواز شریف صاحب جس کو سمجھتے ہیں کہ اب یہ ان کے خلاف بھی جا رہا ہے، اسے انالائز انہوں نے کیا ہے۔ سیاسی حلقوں سے جو فیصلے طاقتور حلقوں سے جو کروانے تھے وہ نہیں ہو رہے، سیاسی جماعتیں سپورٹ نہیں کر رہی، عدالتوں نے اپنا جو موقف ہے سو موٹو کے ذریعے سامنے رکھ دیا۔ اب نواز شریف صاحب نے فیصلہ ویورز یہ کیا ہے کہ ملک کے اندر فی الفور الیکشن کروائے جائیں۔ اس کی بنیادی وجہ اور سب سے بڑا ثبوت جو مجھے کنفرمیشنز یہاں سے لندن سے ہو رہی ہیں، جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، ایک میٹنگ ہوئی ہے لندن میں اور اس وقت بھی یہ میٹنگ جاری ہے، اور جب یہ آپ پروگرام دیکھیں گے میٹنگ ختم ہو جائے گی، اس میں یہ فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ جلد سے جلد ریفارمز کیے جائیں، جو انتخابی اصلاحات ہیں وہ کی جائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ فوری طور پر جو الیکشن کے حوالے سے جو کچھ انہوں نے کرنا ہے اس عمل کو مکمل کر لیا جائے، اور نیب کے حوالے سے جو کام مکمل کرنے ہیں اس کو پورا کر لیا جائے، اور پھر فوری طور پر اعلان کر دیا جائے کہ ملک کے اندر ہم الیکشن کرنے جا رہے ہیں، اور شاید اسمبلیوں کو ایک گورنمنٹ آ جائے اور تحلیل کر دیا جائے۔ 2 بڑے فیکٹرز امپورٹنٹ ہیں۔ نواز شریف صاحب خود مایوس تھے طاقتور حلقوں سے، نواز شریف صاحب مایوس ہو گئے پاکستان کی سیاسی جماعتوں سے، اور اب نواز شریف صاحب پاکستان کی عدالتوں سے بھی مایوس ہو گئے۔ نواز شریف صاحب کی بھرپور کوشش تھی کہ اس حکومت کو اگر 1.5 برس چلنے دیا جائے تو شاید وہ اپنے کیسز کو ختم کروائیں، اور ایک جو سلیٹ ہے، سیاسی سلیٹ جو ان کے خلاف ایک چارج شیٹ تھی، اس کو مکمل طور پہ کلین کر کے وہ پاکستان کے سیاست میں دوبارہ انٹر ہوں گے، تو شاید ان کو اور ان کی جماعت کو جو اس وقت وینٹیلیٹر پر ہے سیاسی طور پر ایک تقویت ملے۔ لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ نواز شریف صاحب ملک میں نہیں آئیں گے، اور اگر آئیں گے تو ڈیل کے بغیر نہیں آئیں گے، اور پاکستان کی طاقتور حلقے سیاسی جو عدالتیں ہیں ان کا مزاج اس وقت کیا ہے اور ان کا موڈ کیا ہے وہ آپ نے اس سو موٹو کے ذریعے دیکھ لیا۔ ویورز، اب فیصلہ یہ کیا گیا ہے، نواز شریف صاحب کی طرف سے ہدایت جاری کر دی گئی ہے کہ آپ جلد سے جلد ریفارمز کریں، اور اس ریفارمز کے بعد فی الفور آپ نے ملک کے اندر الیکشن کا اعلان کر دینا ہے، اور اس کا باقاعدہ طور پر اعلان کر بھی دیا جائے گا۔ مریم نواز کا بیان بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ آپ عوام کے اوپر مہنگائی کا بوجھ مت ڈالیں، فل فور الیکشن میں جائیں۔ مریم نواز کچھ بھی کام اپنی مرضی سے نہیں کرتی، یاد رکھیں، وہ جو کچھ بولتی ہیں اس کے پیچھے نواز شریف بول رہا ہوتا ہے، یعنی مریم کی آواز میں نواز شریف آپ کو نظر آئیں گے، شاہد خاقان عباسی کی آواز میں آپ کو نواز شریف صاحب نظر آئیں گے۔ شاہد خاقان عباسی صاحب کا بھی ایک بیان جاری ہوا جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو جلسوں سے مت روکا جائے، لانگ مارچ سے مت روکا جائے، چونکہ یہ ان کا حق ہے۔ آپ فوکس کریں، اپنی جماعت کو کرٹیسائز کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کیا حکومت کو چلانا ہے یا نہیں چلانا۔ یہ ویورز اس وقت لندن کی صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں اب جو ہماری دوسری خبر ہے یہ آپ کو نون لیگ کی جو بدلتی اور جو شہباز شریف کی بدلتی سیاست ہے اس کے بارے میں ایک آپ کو ایک جھلک نظر آئے گی۔ شہباز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر انہوں نے آج جو خطاب کیا بزنس کمیونٹی سے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہمیں 30% سپورٹ بھی ملتی تو شاید جو لاڈلے کو ملی اس وقت پاکستان راکٹ ترقی کر رہا ہوتا۔ آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے
जब ये मुलाकातें हो रही थी, आर्मी चीफ से भी मुलाकातें हुई और रात की तारीकी में मोहम्मद ज़ुबैर साहब भी गए। इसके अलावा भी बहुत सारे लोग ऐसे थे जो गाए-बगाए मिलते रहे और जिसकी कन्फर्मेशन भी की गई बाद में आईएसपीआर की तरफ से हालिया दिनों के अंदर कि जब हमसे टाइम मांगा जाता है तो हम मिलते हैं, कोई हमसे वक्त मांगेगा तो हम मिलेंगे। इससे पहले भी ये कहा गया और आईएसपीआर की तरफ से बयान भी आया और उस बयान का जो असर था सियासी मंजरनामे पर यह पड़ा कि नून लीग ने बार बार ये कहना शुरू कर दिया कि हम रात की तारीकी में नहीं मिलेंगे और कोई शख्स अगर मिलता है तो क़यादत से इजाज़त लेकर मिलेगा। ये उन दिनों की बात है जब शहबाज शरीफ ने ये गिला किया, यही अल्फाज थे कि अगर ये सपोर्ट हमें मिली होती तो शायद इस वक्त मुल्क के हालात मुख्तलिफ होते। और आज शहबाज शरीफ ने यह दोबारा बयान जारी किया कि अगर 30% सपोर्ट हमें पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से मिलती तो हालात यकसर मुख्तलिफ होते। व्यूअर्स, सियासतदान ये बात कह के निकल जाते हैं, सियासतदान ही वो मुल्क का वो शख्स है या वो शख्सियत है जो जिम्मेदार होता है और जो रास्ता दिखाता है पाकिस्तान की फौज को कि वो आए और उनकी मदद करें। पिछले 1.5 बरसों में नून लीग का ये भयानक किरदार बहुत ज़्यादा पर्सोनीफाई होकर सामने आया और आज शहबाज शरीफ जो मुल्क का वज़ीर आज़म है वो ये बार बार बात कह रहा है कि अगर ये सपोर्ट आप हमें करें तो हम 1.5 साल तक मजीद हुकूमत भी करेंगे और इकॉनमी को बेहतर भी करेंगे। शहबाज शरीफ साहब के पास ऑप्शंस क्या हैं? शहबाज शरीफ साहब इस वक्त कशमकश की एक कैफियत में से गुजर रहे हैं और कैफियत ये है कि अगर ये मुश्किल फैसले करते हैं जिसकी सपोर्ट जिस तरह नवाज शरीफ के सामने जो सपोर्ट ताकतवर हलकों से नहीं मिल रही, इसी तरह ये सपोर्ट शहबाज शरीफ को भी नहीं मिल रही। शहबाज शरीफ साहब ये कह रहे हैं कि कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया जाए, तमाम इत्तेहादी उसमें मौजूद हों और मुल्क के अंदर महंगाई से कैसे निपटना है और जो पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा करना है, क्योंकि अगर जब ये इसमें इजाफा होगा तो इसका असर मुल्क की तमाम जो इकॉनमी है उस पर पड़ेगा। तो ये फैसला मैं अकेला शहबाज शरीफ नहीं कर सकता, लिहाजा पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें और खुसूसन पाकिस्तान के ताकतवर हल्के हमारे साथ बैठे, हमें गारंटी दें कि अगर हमने ये फैसले कर लिए, कल को आप इलेक्शन अनाउंस ना करवा दें। क्या आप ये जो पैगामात हमें भेज रहे हैं कि जल्द इलेक्शन करवाओ, इलेक्शन कमीशन एकदम से प्रोएक्टिव हो गया, जो इंतखाबी फहरिस्तें हैं उनको बाकायदा डिस्प्ले करने की तैयारी की जा रही है, हल्का बंदियों पर काम हो रहा है। इलेक्शन कमीशन अब 3 माह पहले वाला इलेक्शन कमीशन नहीं है, ये किसी न किसी की डायरेक्शन पे चल रहा है कि फिल फॉर इलेक्शन की तैयारियां आपको मुकम्मल करनी है। तो शहबाज शरीफ साहब को ये खतरा लाहक हो गया कि अगर यहाँ से हमने कीमतें बढ़ाई, उधर से इलेक्शन अनाउंस कर दिए गए तो फिर अवाम के सामने हम किस मुंह से जाएंगे? हम क्या बयानियां लेकर पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम के सामने जाएंगे, वोट मांगेंगे कि तुम्हारे साथ जो सलूक हमने 1.5 माह में किया, इमरान खान ने वो क्या 3.5 बरसों में ऐसा सलूक नहीं किया, सपोर्ट क्या होगी, मॉरल ग्राउंड्स क्या होंगी? इसीलिए नवाज शरीफ ने लंदन में बैठकर इस बात का फैसला किया, अब ऐलान होना बाकी है कि हम इलेक्शन का जल्द से जल्द करवाएंगे। तारीख का तयन जहाँ तक केयर टेकर गवर्नमेंट में किसके नाम को फाइनल करना है, ये सब चीज़ें तय हो रही हैं। वहीं पर शहबाज शरीफ साहब ने भी बाकायदा तौर पर ताकतवर हलकों के साथ शिकायत का दफ्तर भी खोल दिया है और अब वो सपोर्ट का तस्करा बार बार करते हुए नजर आते हैं। ये बहुत ही स्ट्रेंज बात है शहबाज शरीफ साहब के हवाले से कि ये रास्ता दिखाना चाह रहे हैं आर्मी को कि वो पाकिस्तान के सियासी फैसलों में मुदाखलत करें। ये रास्ता दिखाना चाह रहे हैं उस सपोर्ट का जिक्र करके और सपोर्ट मांग कर, जो सपोर्ट इनके ख्याल के मुताबिक पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को हासिल थी, इन्हें हासिल नहीं है। ये दरवाज़ा खटखटा रहे हैं पाकिस्तान आर्मी का कि वो आएँ और फैसलों में मुदाखलत करें और भरपूर तरीके से गारंटीज दी जाएं कि इनकी हुकूमत को नहीं हटाया जाएगा। ना ही इत्तेहादियों से वो सपोर्ट मिल रही है और ना ही पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से ये सपोर्ट मिल रही है। ये वो रिवेंज है जो आसिफ अली जरदारी ने मुस्लिम लीग नून से लिया और इन्हें एक मुश्किल सिचुएशन में छोड़ दिया मुश्किल फैसले करने के हवाले से। शहबाज शरीफ साहब परेशान हैं, नवाज शरीफ साहब लंदन में परेशान हैं और अब इस परेशानी का वाहिद हल ये निकाला गया कि शहबाज शरीफ साहब तनकीद करेंगे, सपोर्ट मांगेंगे और अगर सपोर्ट नहीं मिलती तो जल्द अहम ऐलानात कर दिए जाएंगे। और मेरी इतलात के मुताबिक फ़ैसला कर लिया गया है कि इस हुकूमत के साथ ज़्यादा देर नहीं चलना। आज खान साहब ने मुल्तान के जलसे से खिताब किया और इस जलसे की बहुत ही ज़्यादा अहमियत इसलिए भी थी कि ऐलान होना था कि मुल्क के अंदर लॉन्ग मार्च कब किया जाएगा। खान साहब ने एक जलसों का सिलसिले का आगाज़ किया और फिर इसको ख़त्म करना था लॉन्ग मार्च के ऊपर ऐलान के साथ और फिर लोगों ने ऑब्वियसली मोबिलाइज़ करना था। पूरे मुल्क के अंदर ये जलसा दिखाया गया क्योंकि लोग इंतज़ार में थे कि कोई फ़ैसला किया जाएगा। मुल्तान के अंदर जलसा होता है, सक्खर, लाहौर, कराची और मुल्क के दीगर शहरों में बड़ी बड़ी स्क्रीन्स के ऊपर
یہ جلسہ دکھایا گیا کیونکہ لوگ منتظر تھے اس اعلان کا. خان صاحب نے اعلان نہیں کیا. آپ کو یاد ہوگا کہ خان صاحب نے کچھ عرصہ پہلے اپنی ایک تقریر کے اندر کہا کہ مجھ سے کچھ لوگ فون پر بات کرنا چاہتے ہیں. میں نے ان کے فون کو بلاک کر دیا اور میرے مطالبات صرف یہ ہیں کہ جلد سے جلد الیکشن کروایا جائے, تاریخ کا اعلان کیا جائے, اسمبلیوں کو تحلیل کیا جائے, کیونکہ ملک کے اندر ایک امپورٹڈ حکومت کو لایا گیا ہے. عوام کی عدالت میں جائیں اور عوام کی عدالت یہ فیصلہ کرے, چونکہ قانون کی عدالت, آئین کی عدالت نے تو پاکستان کے 22 کروڑ عوام کو جو ہے وہ مایوس کیا, لیکن عوام کی عدالت مایوس نہیں کرے گی. اس نظام کو ٹھیک کرنے کا واحد حل ہے کہ الیکشن کروائے جائیں. خان صاحب کا مطالبہ یہ بھی تھا کہ فورن فنڈنگ کیس کے اندر صرف پاکستان تحریک انصاف کو جس طرح تنقید اور جس طرح اس کے گرد گھیرا تنگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اسی طرح ایٹ اے ٹائم نون لیگ کے فنڈز کو بھی چیک کیا جائے, پاکستان پیپلز پارٹی کے فنڈز کو بھی چیک کیا جائے. یہ خان صاحب کے مطالبات ہیں. اور مین وائل خان صاحب جن لوگوں کا فون نہیں اٹھا رہے تھے, جو میسیجنگ کر رہے تھے, پیغامات بھیج رہے تھے فون کر کے, جن کو بلاک کر دیا گیا, پیغام کیا تھا؟ پیغام یہ تھا کہ آپ لانگ مارچ کا اعلان مت کریں, چونکہ ایک پریشر ہوگا اور خفیہ ایجنسیوں کی رپورٹس پچھلے 1.5 ماہ سے شیئر کی جا رہی ہے. آپ کو یاد ہوگا 27 اپریل کا جو جلسہ تھا, جو اسلام آباد کا جلسہ تھا, اس میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح پاکستان کی عوام عمران خان کے ساتھ نکلتی ہے اور عمران خان کو جو سپورٹ حاصل تھی ماضی والی, اس کی ڈبل سپورٹ ہو گئی. اور وہ ایلیمنٹ بھی ایکٹیو ہوا جو خان صاحب کے ساتھ تو شاید نہیں تھا, لیکن وہ اینٹی شہباز شریف تھا, اینٹی پیپلز پارٹی تھا, اینٹی فضل الرحمان تھا, یا دیگر جماعتوں کے خلاف تھا. وہ بھی اپنی اس امپورٹڈ حکومت کے آنے کے بعد اور اینٹی ہونے کے ساتھ ساتھ وہ خان صاحب کا سپورٹر بن گیا. تو ڈیول ایکشن ہوا ہے امپورٹڈ حکومت کے آنے سے, جو اسکرپٹ رائٹرز نے جسے اسیس نہیں کیا تھا. اب خان صاحب نے اعلان کیوں نہیں کیا؟ سب سے بڑا سوال, $1 ملین کوشچن یہ ہے. میسج یہ دیا گیا خفیہ رپورٹس جو ایجنسیز کی ہیں اور جو سپورٹ جس طرح کی مل رہی تھی, اس کے تناظر میں کہ خان صاحب اگر گھر سے نکلتے ہیں, لانگ مارچ کرتے ہیں, تو عوام کا ایک سمندر ہوگا اور اس سمندر کو روکنا ناممکن ہو جائے گا. اور بنیاد بنایا گیا, اس وقت یہ جلسے نہیں ہوئے تھے, اس وقت رپورٹس تھی, اس وقت لوگوں کے سینٹیمنٹ کے اوپر یہ رپورٹ مرتب کی جا رہی تھی. اب تو نمبر سامنے آ گئے. تقریباً 10 سے 11 جلسے خان صاحب کر چکے ہیں, ان کے نمبرز موجود ہیں. یہ لوگ کون ہیں, کس کے کہنے پر باہر نکلے, یہ میڈیا رپورٹس نہیں ہیں, یہ پاکستان کی خفیہ ایجنسیوں کی رپورٹس ہیں, آئی بی کی رپورٹس ہیں, یہ ISI کی رپورٹس ہیں, یہ ان تمام ایجنسیز کی رپورٹس ہیں جو اپنے طور پہ انٹیلیجنس گیدرنگ کرتی ہے, جو بتاتی ہے کہ یہ لوگ کہاں سے آئے, کس کا پیسہ خرچ ہوا یا نہیں ہوا. یہ تمام رپورٹس پیش کی جاتی ہیں. اب اس تناظر میں جو رپورٹس پہ دوبارہ بھیجی گئی ہیں کہ اگر لوگ باہر نکلے تو اس سمندر کو روکنا ناممکن ہو جائے گا. اور پہلے بات ہی اگر, اب بات ہے کہ نکلیں گے. یہ اگر سے اور نکلیں تک کا جو سفر ہے, اس نے بہت سارے حلقوں کو ہلا کر رکھ دیا. اور جو سینٹیمنٹ عوام کا عمران خان کے ساتھ ہے, اس کی بنیاد کے اوپر پیغام یہ بھیجا گیا ہے خان صاحب کو کہ آپ لانگ مارچ کا اعلان مت کریں, ہم کوئی درمیانی راستہ نکالتے ہیں. اور درمیانی راستہ کیا ہے کہ الیکشن کمیشن کو تھوڑا سا ٹائٹ کیا گیا, جو فیصلے آ جائے ڈی سیٹ کے وہ تو آنے ہی تھے, لیکن ایک پیغام بھی دیا گیا. جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو اپنا جو صدارتی ریفرنس کے اوپر فیصلہ دیا, یہ بھی اس کی ایک کڑی ہے. یعنی لوگوں کو حالات کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے ایک جو پریشر ملک کے اندر جو موجود تھا, جس کی ہیٹ پاکستان کے تمام حلقے محسوس کر رہے تھے, اسے کم کیا گیا ایک سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد. اور پھر یہ الیکشن کمیشن جو اس وقت مکمل طور پہ پرو ایکٹیو ہوا ہے, اس کے تناظر میں اب خان صاحب نے اتوار تک کا وقت مانگا ہے. کور کمیٹی کا اجلاس ہوگا جس میں اعلان کر دیا جائے گا کہ 25 اور 29 کے درمیان کوئی ایک تاریخ ہوگی. اب خان صاحب کو جو پیغام اور جو ایشورٹیز دی گئی ہیں, اب یقیناً یہ سوال ضرور آئے گا کہ خان صاحب تو اعلان کر چکے کہ میں نے لانگ مارچ کرنا ہے, اسی دوران ہوگا کیا؟ جو میری اطلاعات ہیں اس میں پیغام یہ دے دیا گیا ہے کہ ہم انتخابات کی طرف جا رہے ہیں اور ہم تمام سیاسی جماعتوں سے مل کر بات بھی کر رہے ہیں, ان کے پیغامات بھی دے رہے ہیں, اور ہم اعلان کر دیں گے جلد سے جلد, لیکن آپ اس کو ختم کر دیں. اب خان صاحب ختم نہیں کریں گے. خان صاحب لانگ مارچ سے اب کسی صورت میں پیچھے نہیں ہٹیں گے, یاد رکھیے. خان صاحب کو جو مرضی آپ آفرز کروائیں کہ ہم اعلان کر دیتے ہیں ملک کے اندر الیکشن ہو یا نہ ہو, خان صاحب بیک ڈور جو رابطے کیے جا رہے ہیں اس کے ذریعے الیکشن میں نہیں جائیں گے. یاد رکھیے گا, صرف ایک مطالبہ ہے اور وہ ہے عوام
اسی لیے خان صاحب نے اپنے فون بلاک کیے تھے اور میسج کسی کا نہیں لے رہے تھے، اور خان صاحب باقاعدہ اعلان کریں گے۔ ہاں، اب یہ پاکستان کے طاقتور حلقوں پر منحصر ہے، یہ پاکستان کی سیاسی جو قیادت ہے اس پہ منحصر ہے، یہ پاکستان کے جو سیاسی مافیا ہے اس کے اوپر منحصر ہے کہ وہ کیا اعلان کرتا ہے، کیونکہ اس وقت تمام جماعتیں، تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں خان صاحب کی تقریروں کی اور خان صاحب کے جلسوں کی ہیٹ محسوس کر رہی ہے، اور اسی تناظر میں اب بڑا فیصلہ ہونے جا رہا ہے۔ اب یہ بالکل بے معنی ہو گیا کہ بیک ڈور کس قسم کی آفرز کروائی جا رہی ہیں، کیونکہ خان صاحب نے جو کچھ کرنا ہے وہ پاکستان کی عوام کے سامنے کرنا ہے، اور خان صاحب لانگ مارچ کا اعلان کریں گے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اسی دوران جب یہ لانگ مارچ نکلے گا تو کوئی بڑا فیصلہ جس کا اعلان کر دیا جائے۔ میں نے محرکات آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، لندن سے اس بات کا فیصلہ کیا گیا، کیونکہ جنہوں نے حکومت چلانی ہے وہ خود نہیں چاہتے کہ حکومت چلے، کیونکہ ان کے سیاسی مقاصد اس کے ساتھ جڑے ہوئے تھے جو کسی صورت بھی پورے نہیں ہو رہے۔ ہاں، ریفارمز کی حد تک شاید معاملات چلیں، اور بعد میں یہ بھی ممکن ہے کہ اسے چیلنج کر دیا جائے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اتحادی ساتھ چلنے کو اس طرح تیار نہیں ہے مشکل فیصلوں کے حوالے سے، جس میں سٹیک ہولڈرز کی اپنی وجوہات ہیں، اپنی سیاسی مجبوریاں ہیں، اور وہ کسی صورت بھی اس الائنس کا حصہ تو ہیں لیکن اتنا زیادہ حصہ نہیں بنیں گے، یہ بھی ایک امپورٹنٹ چیز ہے۔ اور آخر میں شہباز شریف صاحب اپنے اب گلے کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے، چونکہ شہباز شریف کو وہ سپورٹ نہیں مل رہی ان سیاسی فیصلوں کے حوالے سے، معاشی فیصلوں کے حوالے سے، جس کے لیے وہ تمام یہ بیانات دیتے پھر رہے ہیں 30% سپورٹ کے لاڑلے کے حوالے سے۔ تو میرے خیال میں کچھ جو آئندہ کے 48 گھنٹے ہیں، 2 دن کہہ لیں 3 دن کہہ لیں، جب اتوار کو اس تاریخ کا اعلان کیا جائے گا تو پھر دوسری طرف سے بھی اعلانات آ جائیں گے، کیونکہ لانگ مارچ جب سڑک پر نکلے گا تو پھر اسے روکنا ناممکن ہو جائے گا، اور اس کی پولیٹیکل جو ریزلٹس ہیں وہ آنا شروع ہو چکے ہیں۔ بہت بڑا نقصان ہوا ہے پاکستان نون لیگ کو، پاکستان مسلم لیگ نون کو پنجاب کے اندر، اور یاد رکھیں نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو یا پاکستان تحریک انصاف ہو، یہ میں آپ کو بڑی آنیسٹلی یہ بات بتا رہا ہوں، اور اس وقت جو پولیٹیکل گیم اس وقت جو ہمارے سامنے اس کے تناظر میں کہ جوش سیاسی جماعت پنجاب میں پرفارم کرے گی، پنجاب میں سیٹس لے کر جائے گی، وہی حکومت بنائے گی، اور اس وقت صرف اور صرف پنجاب کے اندر مقابلہ ہوگا، اور آپ دیکھیں گے کہ اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ ویورز اپنے ویوز بھیجیے گا، کمنٹس بھیجیے گا، آپ کیا سمجھتے ہیں پروگرام کے حوالے سے۔ اور دوسرا میں معذرت چاہتا ہوں، پچھلے 2 دنوں سے میں پروگرام نہیں کر رہا تھا اپنی والدہ کی طبیعت کے حوالے سے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ دعا کریں ان کے لیے، بہت ساری مشکلات آسان ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نے